اعوذ باللہ السمیع العلیم، میں بسم اللہ کراں جی، مولا تعالیٰ وسدے رکھیں لو جی. نیاز حسین جویں قرآن پاک سونا ہے، جویں قرآن دے وارث سونے نے، ایویں بولیا جی، سمیع دے خیر ہو جائے تو خیر ہو جی. بسم اللہ بسم اللہ خیر ہو جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلوات توجہ ہے جناب جی میرے پاس. اچھا جی اچھا جی اچھا، اجازت ہوئے تو میں ایک دو ایتا پڑھ لوں قرآن پاک دیا. خیر ہو جی، بسم اللہ جی، بسم اللہ. آؤ جی ایک سلوات بلند آواز نال پڑھو جی سارے حضرات پاک جی. ٹھیک ہے خیر ہو جی، بسم اللہ بسم اللہ. اجازت ہے نا جی، ایک آیت پڑھیے قرآن دی. خیر ہو جی جی، آغا صاحب دی کوشش تے کر رہا میں، انہاں دی خوشبو آوے. بسم اللہ خیر ہو خیر ہو. اچھا جی خیر ہو خیر ہو جی، خیر ہو تھوڑی خیر ہو خیر ہو. خلق الانسان قرآن تیسا ہے الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. بسم اللہ کرائے والسماء ورفع ووضع الميزان. تنوس دے رکھے
ساقیتا والنخل ذات الاکمام، والحب والذل والعزو والضیحان، فبی اولی ربکما تکذبان. صلوات بسم اللہ جی، بسم اللہ جی جی ضرور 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 میں اچھا جی اچھا خیر ہوگا جی خیر مولا تعالیٰ بس دے خیر ہوگا جی انشاءاللہ کوٹلی سید امیر پیر سید نثار حسین شاہ صاحب دے کول اشرا ثانی دیاں دو مجلساں ضرور پڑھاں گے جی انشاءاللہ بشرطے دے سبحان اللہ قرآن بلا کس کو سناتا ہے محمد قرآن کسی اور کو آتا ہی نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مولا تعالیٰ وسدے رہے وسدے رہو زندہ سلام بسم اللہ کرا لو جی ایک آیت قرآن پاک دی اور پڑھنی ہے بابا جی جی بسم اللہ خیر ہوئے قرآن پاک دا پڑھنا ثواب ہے بزرگو پڑھنا بہت ثواب سننا ثواب ہے زیارت کرنا ثواب ہے قرآن پاک دی میں آیت پڑھنا چاہنا مولا دے بڑے عظیم عزادار تشریف فرماؤ اگر محنت ہوئے پاک سین دی عطا ہوئے تے پھر ہر زبان بولے جڑی بادشاہ حسین دا لنگر کر قرآن پاک دی آیت پڑھنا چاہنا اللہ قرآن اچ کیا فرما دے توجہ کرنا نہیں آدھے اسے رب سبحان اللہ سبحان اللہ میں بسم اللہ کرا رہا جی دعوے شیعہ تو اچھا قرآن کائنات سے کوئی نہیں جب سبحان اللہ پڑھ کے دکھایا خیر ہو رب مشرق بسم اللہ فبئی اعلی جیڑا میرا وظیفہ ہے اور جیڑی